کراچی میں ٹرافک پولیس بے لگام ٹرافک پولیس اہلکار سختی کا بہانہ کر کے چالان کی دھمکی سے رشوت طلب کرنے لگے کراچی میں ٹرافک پولیس کے رویے سے تنگ رکشہ ڈرائیور خالد کی خودکشی نے کئی سوالات اٹھا دیے رکشہ ڈرائیور خالد خود سوزی سے پہلے سب کی منتیں کرتا رہا انصاف نہ ملنے پر انتہائی قدم اٹھایا کیپیٹل ٹی وی نے رکشہ ڈرائیور خالد کو انصاف دلوانے کے لیے آواز اٹھائی مارننگ شو میں اہل خانہ کے دل کی بات سنی گئی ایڈیشنل آئی جی کراچی کے سخت احکامات کو ٹریفک پولیس غلط استعمال کر رہی ہے ٹریفک پولیس اہلکاروں کی جانب سے روزانہ کئی افراد کو پریشان کیا جانا معمول بنا ہوا ہے